حسنِ آمدِ رسول اللہ ہی اللہ بی بی آمنہ کے پھول اللہ ہی اللہ بی بی آمنہ کے پھول اللہ ہی اللہ سرکار کی آمد مرحبا نبی مہرباں محسن انسانیت آقا دو جہاں کا جشن ولادت فضائیں درود و سلام سے گونج رہی ہیں کراچی سے خیبر تک شہر شہر گلی گلی گاؤں گاؤں چراغ سرکار کی آمد دلدار کی آمد کراچی میں 400 سے زائد جلوس نکالنے کی تیاریاں ملتان میں اونٹوں پر سوار عربی لباس پہنے بچے مرکز نگاہ 100 من وزنی دیگ میں حلوے کی تیاری بازار سے سمندر کے پانیوں تک جہاں جہاں ہے کلمہ خدا وہاں وہاں ہے جشن آمد محبوب خدا نہ کوئی آپ سا ہوگا نہ کوئی آپ جیسا تھا کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا تھا زمین و آسمان میں کوئی بھی مثال نہ ملی مولا یا صلی وسلم دائماً سرورِ کونین سے اظہار عقیدت کے لیے کراچی میں بوٹ ریلی کیماڑی سے منوڑا تک برقی قلقلوں سے سجی کشتیوں نے سمندر میں زما پیدا کر دیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے الزام تراشی اور تہمت کو ناپسند فرمایا ماضی میں اسلام کے نام پر فساد پھیلایا گیا 3 سال کی کوشش سے پاکستان نے فساد کا دروازہ بند کر دیا وزیر اعظم کا قومی سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کانفرنس سے خطاب پی آئی اے طیارہ حادثے کی تحقیقات جاری فرانس کی خصوصی ٹیم آج پاکستان پہنچ رہی ہے اے ٹی آر طیارہ بنانے والی کمپنی کے ماہرین اس ٹیم میں شامل ہیں حویلیا میں حادثے کی جگہ کا معائنہ بھی کیا جائے گا پی آئی اے کا اے ٹی آر طیاروں کے شیک ڈاؤن ٹیسٹ کا فیصلہ مکمل چیکنگ تک تمام 10 طیارے گراؤنڈ رہیں گے پنجاب کے میدانی علاقوں میں دھند کا رات موجبے مختلف مقامات پر بند رہی پروازوں کا شیڈیول متاثر محکمہ موسمیات نے دھند کا سلسلہ مزید چند روز جاری رہنے کی پیشگوئی کر دی بادل برسے روئی جیسے سفید گالے بھی زمین پر اترے سات گلیات اور دیر بالا میں سفید قالین بچھ گئے لواری چوک کا راستہ 3 دن سے بند مسافروں کے لیے منزل تک پہنچنا مشکل